اگر آپ ڈوب رہے ہیں تو آپ اپنی غلطی کی وجہ سے ڈوب رہے ہیں اللہ آپ کو نہیں ڈوبا رہا وہ آپ کا ایک وہم ہے ایک گمان ہے کہ میرا ڈوبنا اور میرا نکلنا یہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے اللہ کے قانون کے مطابق یہ چیزیں آتی ہیں اگر دو شخص سمندر میں یا کسی ندی کے اندر کود جاتے ہیں ایک کا نام عبداللہ ہے اور دوسرے کا نام دوتا رام ہے وہ چاہے دونوں کسی بھی مختلف مذہب سے ہوں چاہے وہ مذہب کو ماننے والے ہوں یا نہ ہوں خدا تو اس کو بچائے گا جس کو تیرنا آتا ہے اس بنیاد پر خدا نہیں بچائے گا کہ وہ اپنے آپ کو عبداللہ کہنا شروع کر دے یا میں اپنے آپ کو فلاں شخص سے منصوب کرنا شروع کر دوں نہیں اللہ بچائے گا اس کو خدا اس کو بچائے گا جس کو تیرنا آتا ہوگا یہ بنیادی قاعدہ یاد رکھنا ہے یہ ہے وہ قانون جو قرآن بیان کر رہا ہے یہ ہے وہ خدا جو کسی کی مزاج کے مطابق جھکتا نہیں ہے بلکہ وہ ایسا قانون دان ہے جو ہر چیز کو قانون کے پلڑے میں رکھتا ہے اور اسی کے مطابق ہر چیز واقع ہوتی ہے ایسا قانون دان خدا ہے جس کو آپ اللہ کا ٹائٹل دیتے ہیں جس کو آپ مانتے ہیں لیکن ہمارے ہاں ماننے کے باوجود اس کو کسی اور پیرائے میں پیش کر دیا جاتا ہے تو ذرا کشتی کا اگر جائزہ لے لیا جائے تو کیسے قانون کے مطابق وہ پانی کے اندر روا دوا ہے ولفل کی لتی تجریف البحری بیما انفق الناس ہلکا پھلکا سا ماحول کا اثر ہو جائے گا تو وہ کشتی ڈوبنے کی طرف آ جاتی ہے سمندر میں طوفان آ رہا ہے اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون تو وہی ہے لیکن سمندر کا طوفان کے اندر میری جان ہلاکت میں کیوں آ رہی ہے میں کیوں ڈوب رہا ہوں وہ سرکم ہیں وہ بھی اسی قانون کا ایک نتیجہ ہیں وہ بھی قانون بنا دیا گیا ہے کہ سمندر میں طوفان بھی آئیں گے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ خدا سے متنفع ہونا شروع ہو جائیں ابھی پچھلی دفعہ جو میں نے ایک بات کی تھی ہمارا سوال کا جواب بھی اس کے اندر گیا ہے وہ آیا تھا نا سوال کہ خدا ظالم کی گرفت خود سے کیوں نہیں کرتا ہے مظلوم کو خود سے کیوں نہیں اٹھالاتا ہے ظالم کی کلائی کو خود کیوں نہیں موڑ دیتا ہے خدا کے قانون کے اندر یہ چیزیں کیسی ہیں کہ ایک بچہ تو بڑا صحت یاب پیدا ہو رہا ہے اور دوسرا بچہ مختلف مشکلات کا دو چار ہے میں ہوں میری نظریں کمزور ہیں آپ ہیں آپ کی نظریں پاورفول ہیں آپ اپنی آنکھوں سے مکمل جائزہ لے سکتے ہیں مجھے چشمے کا سہا لینا پڑتا ہے وہ بھی اس زمانے کی اس ٹیکنالوجی کی بدولت میں دیکھ پا رہا ہوں ورنہ اگر میں صدیوں پرانا شخص ہوتا تو میں آج اندر کمان کیا جا رہا ہوتا لوگ مجھے اندوں میں شمار کر رہے ہوتے ہیں مجھے تو رات میں نظر ہی نہیں آتا بالکل بھی بینائی کی کمزوری کی وجہ سے یہ تو لوگوں کی جستجو اور محنت کی جو نتیجے ہیں جو آج ہم رات میں دیکھنے کی طاقت حاصل کر رہے ہیں ان چشموں کے سہارے سے تو کچھ بچے بڑے توانا ہوتے ہیں کچھ بچے مختلف مصائب کا مشکلات کا دو چار ہوتے ہیں کسی کے سر جڑے ہوئے ہیں کسی کے ہاتھ اور پیڑ نہیں ہیں تو کیا یہ خدا کی طرف سے یہ بسی طرح سوال آیا تھا نا آپ اس آیت کے اندر اس سوال کا جواب تلاش کریں آپ کو مل جائے گا بالکل واضح ہے ہر چیز لگے بگے قانون کے حساب سے چلی جا رہی ہے لیکن ماحول کا اثر تو ہوتا ہے نا یہ ماحول ہی تو ہے جو بچے کو کسی مذہب کی طرف پھیر دیتا ہے اس میں خدا کا تو کوئی قصور نہیں ہوگا ایک بچہ ایک ایسے ماحول میں پنپ رہا ہے جہاں پر لوٹ مار کرنا یہ اس کا ایک فن سمجھا جاتا ہے اس لوٹ مار کے اندر کسی کو قتل کر دینا یہ بڑا ہی اس کے لیے ایک فخریہ کام سمجھا جاتا ہے تو اس کے ماحول نے اگر اس کو قاتل بنا دیا تو کیا یہ خدا کی طرف سے ہے یہ اس ماحول کا اثر ہے جس میں اس نے اپنے آپ کو پنپایا ہے اپنے آپ کو بڑا کیا ہے اپنی نشنمہ کی ہے تو ماحول کا اثر چیزوں کا اثر لازمی طور پر انسانت پہ پڑتا ہے انسانیت پر کیا مختلف چیزوں پہ پڑتا ہے آپ زمین پہ ایک بیج اگاتے ہیں زمین کے اندر وہ قانون موجود ہے کہ جو بیج کو تناور درخت تک پہنچانے کی طاقت رکھتا ہے اس بیج کے اندر یہ قانون موجود ہے کہ وہ بیج جب نکلتا ہے اس کے اندر سے شاخیں نکلتی ہیں تو زمین سے پانی حاصل کرنے کی پوری طاقت رکھتا ہے یہ قانون خداوندی کے اندر چیزیں طے ہیں لیکن کیا ہر درخت بڑا ہو جاتا ہے کیا ہر درخت اتنی ہی توانائی حاصل کر لیتا ہے جتنی کی اس کو ریکوائیڈ ہوتی ہے کبھی آندھی کے جھکڑ آتے ہیں تو وہ چھوٹا سا نندا سا پودا جو زمین پھاڑ کے نکلنے کی طاقت رکھتا ہے وہ آندھی کا مقابلہ نہ کرنے کی وجہ سے ہواؤں کے اندر اڑ جاتا ہے اور اس کے جو آئے ہوئے کچھ پتے تھے وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں جھلس جاتے ہیں کبھی سورج کی تیزی کی وجہ سے اس کے اوپر اثر پڑنا شروع ہو جاتا ہے تو خدا کے قانون کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں لیکن سرکم بھی بہت اہمیت رکھتے ہیں کبھی تو تناور درخت بننے کے بعد پھل نکل رہے ہیں اس پھلوں کے اندر سے بھی کوئی پھل خراب نکل جاتا ہے تو یہ قانون ہے اس کا زمین پھاڑ کر درخت تک پہنچ جانا اپنے تکمیل کے مراحل پورے کر لینا لیکن جو ماحول کے اثرات ہیں جو ملاب ہیں نر اور مادہ کا یا مختلف مخلوقات کا اس کے اوپر اثر ہے وہ لازمی ہو کر رہتا ہے جس کی وجہ سے اس میں کہیں نہ کہیں کمزوری واقع ہو جاتی ہے یہ چیز اللہ کے پہنے نہیں جاتی کہ آپ اگر یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ ہاں اللہ کا قانون تھا تو یہ بھی تو اللہ کا قانون ہے نہیں ہر چیز اللہ کے قانون کے دائرے کے اندر ہے لیکن جب کشتی سمندر میں چلتی ہے اللہ کے قانون کے مطابق چلتی ہے لیکن آندھی آ کے اس کو طوفان آ کے تباہ و برباد بھی کر سکتا ہے تو یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے آپ کو کہ سرکمسٹینسز کے اثرات بھی ہوتے ہیں اسی طرح کے اندر وہ والی بات آ گئی تھی کہ تخلیق و تولید والی میں نے بات کر دی تھی مرد اور عورتیں ملاپ یہ قانون کا حصہ ہے لیکن دونوں کے اثرات ضرور اس بچے پر افیکٹ کریں گے جو پیدا ہونے والا ہے اور یہ ہر کسی ہر مخلوق کے اندر یہ چیز موجود ہے جو میں نے ابھی بیچ کی مثال دی ہے